ساتھ ملوث ہو. یہ کسی کی بیٹی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. پورے گاؤں کو کھڑا ہونا چاہیے, ساتھ احتجاج کرنا چاہیے, پورے گاؤں کو پولیس اسٹیشن میں پہنچا چاہیے. آپ کو پتہ ہے قصور میں کیا ہوا تھا, کتنا ان کے اوپر پتھراؤ ہوا, ان کو برج پہ ان کے اوپر یہ گیس پھینکی, پورا گاؤں, وہ گاؤں جس کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی اور ساتھ جتنے تین چار گاؤں تھے سارے کھڑے ہوئے. جب تک آپ لوگ خود کھڑے نہیں ہوں گے, لوگ آپ کے اوپر اس طرح آج کسی اور کی بیٹی کسی کو نہیں چھوڑیں گے. یہ تو ایمان ہمارا ایسا ہے نا.